बाइक का झूठ, प्रॉपर्टी का झूठ, ब्रावो टैक्सी का झूठ, ट्रेडिंग का झूठ, फतवे का झूठ। ठीक है। और एक दो और याद नहीं आ रहे दिन में जो मैं बोलता रहता हूँ, सारे 7 8 झूठ हैं जो बिफोर यू बोलता चला आ रहा है आज तक के, जो है वो हम ये काम करते हैं जबकि ये नहीं करते, ये झूठ है। जिसके ऊपर एसएससीपी ने भी कहा है कि इनकी कोई सरगर्मियाँ नहीं है और सारी सरगर्मियाँ भी गैर कानूनी हैं। ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान भी कह चुकी है। थप्पा लग चुका है, अब मेरे को क्या साबित करना, गवर्नमेंट ने स्टैंप लगा दी। अस्सलाम वालेकुम भाई, कैसे हैं? ठीक है। भाईजान, मैंने आपको कुछ चीज़ें सेंड की हैं जस्ट इंफॉर्मेशन लेने के लिए। मुझे आमिर मुग़ल साहब से या किसी भी कंपनी से कि मैं कोई काम कर रहा हूँ उससे मुझे कोई लेना देना नहीं है, लेकिन एज अ बी फॉर यू में हम मेंबर हैं। और मैंने एक वॉइस सुनी थी जिसमें कहा गया था अगर कोई बी फॉर यू का मेंबर किसी और कंपनी में पाया गया तो उसका अकाउंट ब्लॉक कर दिया जाएगा। और अब आमिर मुग़ल साहब और हमारे जो दूसरे लीडर्स हैं, हमारे मोहतरम हैं, हमारे बड़े हैं, क्या ये क्यों ऐसा प्रोपेगेंडा इस्तेमाल कर रहे हैं बी फॉर यू के ख़िलाफ़? खाते बी फॉर यू का काम किसी और कंपनी में करते हैं, जैसे कभी विड्रॉल्स बंद हैं। ठीक है, अभी 16 तारीख को बोला था सीईओ साहब ने कि विड्रॉल्स ओपन हो जाएंगे। अभी अल्हम्दुलिल्लाह टीम इतना काम कर रही है कि नीड नहीं पड़ रही हमें कि किसी और जगह पे किसी भी बैंक में विड्रॉल लेने के लिए। तो ये क्या चीज़ ऐसा ही क्यों क्यों हो रहा है कि ये हमारे लीडर्स, टॉप लीडर्स डिफरेंट कंपनीज में काम कर रहे हैं और बी फॉर यू का नाम ख़राब कर रहे हैं? ठीक है, कुछ ऑडियोज़ और कुछ चीज़ें मैंने पीछे सेंड की हैं, पुरानी है, न्यू है, आई डोंट नो, लेकिन मुझे ये सवाल किए गए तो मुझे, मेरे पास जवाब ही नहीं है। तो मैंने कहा एज अ कंपनी के स्पोक्स पर्सन है, अब आपको कंपनी की, आपको हर चीज़ की नॉलेज है, आप इस बारे में क्या कहेंगे मुझ जैसे छोटे लीडर्स के लिए, ये छोटे मेंबर के लिए, लीडर तो नहीं कहूँगा अपने आप को, मेंबर के लिए, एक आम से मेंबर के लिए? ठीक है, आप मुझे ज़रूर इस बारे में रिस्पांस कीजिएगा, आपका कीमती टाइम मैं लूँगा थोड़ा सा, ज़रूर मुझे इस बारे में गाइड कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। भाई, ये आमिर हुसैन साहब जो अल्लाह ताला से ज़िंदगी देने, ये कर रहे हैं, इन्हें सीओ साहब ने एक दो दफ़ा शो कास्ट नोटिस दिया है, तो इनको वार्निंग दी है सीओ साहब ने। अब ये सीओ साहब का मैटर है, वो जो करना चाहें करें भाई। हम तो जो है स्पोक पर्सन है, हमें तो जो कहा जाता है कह देते हैं, ठीक है ना। अब ये इमरान ख्वाजा क्या कर रहा है, क्यों कर रहा है, मेरा इससे कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है, ठीक है ना। मेरी तरफ से जो भी एशिया मैनेजर हो, जो भी हो, जिस तरह मुझे क्या, ठीक हो गया। और ना हमें कोई ज़रूरत है किसी के ख़िलाफ़ कोई प्रोपोगंडा करने की। जो चीज़ है लोगों को नज़र आती है, सीओ साहब हैं, बेहतर फैसला करने वाले हैं। और ये चीज़ तो है कि जो टॉप लीडर्स हैं, टॉप मैनेजमेंट के अंदर शामिल होते हैं आगे पीछे, वो कोई दूसरी कंपनी नहीं करेंगे। अगर करेंगे, प्रूफ मिला तो उनका अकाउंट ब्लॉक कर दिया जाएगा। ये चीज़ तो वाज़ेह है, क्लियर है। अब कब करना है, किस तरह करना है, ये सीओ साहब का है। अब ये सीओ साहब खुद डिसीजन करेंगे क्या करेंगे, ठीक है। तो मैं इस बारे में कुछ नहीं कह सकता, ये मेरे दायरे से बाहर है कि जब तक मुझे कुछ चीज़ बताई नहीं जाए मैं कोई बात कर नहीं सकता, ठीक है भाई। थैंक यू। वालेकुम अस्सलाम जी। खालिद भाई कैसे हैं आप? ठीक हैं, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक, खैरियत से। नहीं ब्रदर, बी फॉर यू मैंने छोड़ी नहीं है। एक अलग अलग से जो है ना सिस्टम है, जिसके साथ मिलके काम स्टार्ट किया और हाल ही में सिस्टम है। बस थोड़ा सा डिफरेंट इसके अंदर एक तो ये आ गया कि परसेंटेज जो है वो तो तकरीबन इन्वेस्टमेंट के ऊपर 7 से 12% है इसकी, 9%, 8%, 8.5%, 9, 10% ये आ रही है। लेकिन अभी 2 महीने इसको कंप्लीट नहीं हुए। एक तो नए लोगों के लिए बड़ा बेहतरीन मौका है कि बिल्कुल स्टार्टिंग में जो आ जाते हैं तो वो दूसरों से ज़्यादा अर्न कर पाते हैं। सेकेंडली ब्रदर देखें, हर बंदा जो है ना बेहतर से बेहतरी की तलाश में होता है और ये एक बेहतरीन बिज़नेस मिला क्योंकि इंटरनेशनली तौर पे इसके बैकअप पे बहुत ही अच्छा, बहुत ही बेहतरीन बिज़नेस है, और जिसको कहते हैं इस वक्त फॉरेक्स, क्रिप्टो और स्टॉक एक्सचेंज की ट्रेडिंग। 3 किस्म की जब ट्रेडिंग मिलती है तो डेफिनेटली आपको एक अच्छा प्रॉफिट भी अर्न होता है और लॉन्ग टर्म भी वो सिस्टम रहता है। प्लस इसके अंदर जो नेटवर्क मार्केटिंग है वो बड़ी डिफरेंस है और बड़े मज़े की है कि आपके या आपके डाउन के रेफरेंस से कोई भी ज्वाइनिंग्स आती हैं तो आपको उसका 2%, 1.5%, 1%,
یا جو بھی پروفٹ آپ کو مل رہا ہوتا ہے، لیکن وہ منتھلی ملتا ہے. یعنی آپ کو ڈائریکٹ اگر ایک بندے کا 2% مل رہا ہے، بظاہر تو وہ لاکھ پہ 2000 ہے، لیکن آپ اگر کیلکولیٹ کریں اس کو 12 منتھ پہ، 12 مہینوں پہ، تو یہ 24,000 روپے بنے گا. اٹس مین کہ آپ کو 1 لاکھ پہ 24,000 روپے کا پروفٹ مل رہا ہے. آپ جب تک اس بندے کا اکاؤنٹ رہے گا، 1 سال کی اس میں لمٹ ہے، 1 سال کے بعد آپ کا اکاؤنٹ ختم ہوتا ہے اور آپ کی کیپٹل، آپ کی اصل رقم واپس آ جاتی ہے. اور 1 سال تک اوپر والے کو 2% کمیشن ہر مہینے ملتا ہے. 10 لاکھ بھی ہو جائے تو اٹس مین کہ آپ کو کم سے کم جو ہے 10 لاکھ روپے کے اوپر بھی 20,000 روپے ہر مہینے ملتا رہے گا، اور یہ بنتا ہے آپ کا 2,40,000 روپے. ٹھیک ہے، تو آپ کے سیکنڈ، تھرڈ، فور، 5، 6 لیول ہیں اس میں. تو 6 لیول تک جو بھی آپ کے ریفرنس سے یا آپ کی ڈاؤن کے ریفرنس سے ورکنگ ہوگی، اس کا آپ کو پرافٹ ملتا رہے گا. پلس یہ کہ ابھی سٹارٹنگ میں حال ہی میں اس کے بڑے بہترین آپشن ہیں کہ اس میں آپ کار یا کیش پرائز آپ ون کر سکتے ہیں، موٹر سائیکل ون کر سکتے ہیں. اس کی میں آپ کو تصویر بھی شیئر کرتا ہوں، ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ اس کے اندر سارے بزنس چیزیں لکھی ہوئی ہیں. باقی آپ اپنا اکاؤنٹ اس پہ بنا لیں، اکاؤنٹ بنا کے چیک کریں. مزید ڈیٹیل اس کے اندر بھی آپ کو مل جائے گی، اور جو بھی آپ کو ڈیٹیل چاہیے، کیونکہ ابھی ویب سائٹ کے اوپر بھی ورکنگ ہے، بالکل ابھی نیولی فریش ویب سائٹ ہے، ابھی اس کے اوپر ورکنگ بھی جاری ہے. السلام علیکم سر، کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ سر آپ نے کل مجھے فون کر کے بڑا موٹیویٹ کیا تھا کہ B4U کے بارے میں کام کریں، اور کچھ PDF اور کچھ چیزیں آپ نے بھیجی تھی. وہ میں نے چیزیں آگے اپنے 2-3 بندوں کو بھیجی تھی، تو اس میں جو ہے ایشیا مینیجر جو ہیں ہمارے، اس میں PDF میں بھی ہیں. تو ان کا کسی سے رابطہ ہوا ہے، تو وہ تو آگے سے کوئی کسی اور کمپنی کے بارے میں بتا رہے تھے، تو 5 اسٹار کمپنی ہے کوئی، اس کے بارے میں بتا رہے تھے. تو یہ کیا چکر ہے سر؟ آپ ہمیں بول رہے ہیں ادھر کام کریں اور وہاں پہ وہ 5 اسٹار کے بارے میں بتا رہے ہیں. تو ایسے کریں گے تو کیسے کام آگے کر چلے گا؟ اس کے بارے میں مجھے کلیئر کریں گے، یہ کیا ہے؟ 5 اسٹار کیا ہے؟ B4U کیا ہے؟ مکس کیوں چل رہا ہے یہ؟ جی وعلیکم السلام. سنائیں، وہ لوگ اب آئیں گے، آپ کے ساتھ آئیں گے ٹائم سے نا. اور اچھی بات ہے نا، آپ ایک طرف فوکس ہو کے کر رہے ہیں، زیادہ اچھی بات ہے. میں تو اصل میں تھوڑا سا بس آپ کو پتہ ہے کہ ٹیم کی وجہ سے، ورکنگ کی وجہ سے تھوڑا سا پھنسا ہوا ہوں، کیونکہ اس لیول کی وجہ سے نا. تو اس کا بھی خیر یہ ہے کہ ساتھ ساتھ جو لوگ ہیں ان کو بھی تو ساتھ لے کے چل رہے ہیں، ان کو بھی جوائن بھی کروا رہے ہیں، سب کو ساتھ لے کے آ رہے ہیں. تو یہ ایک بینیفٹ بھی ہوتا ہے کہ آپ جب قریب رہیں گے، ساتھ رہیں گے، تو آپ ان کو ساتھ لے کے چلیں گے. ان کو چھوڑ دیں گے تو پھر دوسری ٹیم میں دوسرے لوگ لے جاتے ہیں. باقی ہوا یہ کہ کسی بندے نے کمپلین کیا ہے، اور دوسرا شاید ان کی کوئی جو مسز تھی نا، اس کی وجہ سے یہ کوئی کمپلین ہوئی ہے. تو بینک اکاؤنٹ جو تھے، جتنے بھی تھے، وہ سارے ہو چکے ہیں بلاک. یعنی اس میں ڈپازٹ تو شاید ہو رہا ہے، لیکن وڈراولز نہیں ہو رہا، وہ بند کیا ہوا انہوں نے. تو یہ ایشو ہے، اس لیے پھر انہوں نے وڈراول وغیرہ بند کر دی ہے. تو کل پرسوں میٹنگ تھی، انہوں نے کہا جی اب کیا کیا جائے؟ ہم نے کہا پھر واپس کر دیں، یہی ہے. تو ان کے کیش باکس میں واپس آ گئے ریفنڈ ہو کے. فیس جن کی جو ڈیڈکشن ہو گئی تھی، وہ فیس کٹ گئی ہے. اب یہ ہے کہ پھر کوئی اپ لائن ڈاؤن لائن کو ڈالر سینڈ کر کے کیش کروا لے گا، یا بینک جو ہے نا ابھی فلی طور پہ آپشنل نہیں ہوئے. جب فلی طور پہ آپشنل ہوں گی تو پھر وہ اس کو اوپن کر لے گا. تو یہ ایشو آ رہے ہیں ابھی. اور ٹیموں کو سمجھائیں ذرا، ابھی ٹائم ہے نا. تو بولیں گے بھائی اب ٹائم ہے، اب چلیں ساتھ آ جائیں، بہتر ہے، ابھی بھی ٹائم ہے. پھر جب مزید چیزیں لاگو ہو جائیں گی تو پھر ڈیفینیٹلی بندہ نہ نکالنے جوگا رہتا ہے، اور نہ کرنے جوگا. السلام علیکم، کیسے ہیں تمام نیٹ ورکرز؟ امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے. کفیل احمد بات کر رہا ہوں حیدرآباد سے. کافی دنوں سے یہ جو پروپیگنڈا چل رہا ہے گروپس میں، یہ جو فضول کی باتیں چل رہی ہیں مختلف کمپنیز کے بارے میں اور عامر حسین کے بارے میں، جو ساری چیزیں چل رہی ہیں، جو ایک پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، یہ بہت ساری باتیں فضول میں پھیل رہی ہیں، جس میں B4U کے ممبرز جو نیو ہیں وہ بھی پریشان ہو رہے ہیں. جو کہ ہمارے ٹیم لیڈر ہیں، جو نیو بندے، جو نیو نیٹ ورک مارکیٹنگ میں ہیں، جنہوں نے نہ دوسری کوئی کمپنی نہیں دیکھی، ان کی پہلی کمپنی ہے، چاہے B4U، اسٹارک، واٹ ایور کوئی بھی ہے، تو وہ پریشان ہوتے ہیں. ان کی نالج میں کچھ باتیں لانا چاہتا ہوں. اور کچھ نیو ممبر جو کہ صرف B4U میں ابھی آئے ہیں، ان کو 6 ماہ 8 ماہ 1 سال ہوا ہے،
تو ان کی نالج کے لیے میں کچھ چیزیں کلیئر کرتا جاؤں. اتنے دن سے میں سن رہا تھا، صبر کر رہا تھا، ماہ رمضان ہے، کچھ میں غلط نہیں بولنا چاہتا تھا. وہ تو ان کی تربیت بتا رہی ہے جو وہ زبان یوز کر رہے ہیں. دو بندوں سے میں مخاطب ہوں. ایک تو پتہ نہیں حیدرآباد سے میری ٹیم سے پتہ نہیں کون ہے، جو کہ بہت ساری لمبی چوڑی 9 منٹ کی وائس اس نے کر دی. اس کی تربیت، اس کے لہجہ، اس کی تربیت بتا رہا ہے. تو اس سے بھی مخاطب ہوں. دوسرا کوئی خواجہ ہے جس کا کوئی شامی نے ذکر کیا تھا کہ بی فوری کو بلیک میل کیا تھا اس نے، پھر $1000 کا پیکیج لیا تھا، چپ ہوا، اب بی فوری کو ممبر بن گیا. سب سے پہلی بات کہ وہ میں دیکھ رہا ہوں لوگ بتا رہے ہیں کہ 5 دن سے وہ ثبوت اکٹھے کر رہا ہے، ہماری تصویریں اکٹھے کر رہا ہے. چلو ٹھیک ہے، ہماری تصویریں کس چیز کی اکٹھے کی ہے کہ بھائی وہ 5 سٹار کر رہے ہیں اور بی فوری کے ساتھ غداری کر رہے ہیں. پہلی بات یہ کہ جو ثبوت اکٹھے کر رہا ہے وہ 1 سال پہلے ثبوت میں کفیل احمد، طفیل بھائی، رام پرکاش، عامر حسین، یہ سیف الرحمن صاحب کے ساتھ بیٹھ کے ان کو بتا کے آئے تھے کہ ہم دوسری کمپنیز کر سکتے ہیں، کیونکہ ہم نیٹ ورک کریں، ہم ایک نہیں 10 کمپنی کر سکتے ہیں. جیسے آپ 10 بزنس کر سکتے ہیں، یہ ہر نیٹ ورکر کا رائٹ ہوتا ہے، کیونکہ ہمارا کمپنی کے ساتھ کوئی بھی ایگریمنٹ ریٹن میں نہیں ہے. ہم ایک نہیں 10 کمپنی ہر بندہ کر سکتا ہے، بشرط آپ کسی کمپنی کو نیچا نہ دکھاؤ. تو ہماری یہ بات طے ہوئی تھی کہ ہم کسی کو نیچا نہیں دکھائیں گے. آج بھی میری بی فوری میں ٹیم کام کر رہی ہے، میں سپورٹ کرتا ہوں. یہاں پہ بہت سارے لوگ ہیں جو اس بات کا دعویٰ کریں گے. دوسری بات یہ ہے کہ لوگوں کی کم عقلی اور جو نیو ممبر ہیں وہ یہ سوچتے ہیں کہ بی فوری نے ان کو مقام دیا. تو آپ ذرا سی او صاحب سے بھی پوچھ لیں اور ہمارے فیس بک اکاؤنٹ سارے چیک کر لیں. سب نیو دوستوں سے میں کہوں گا. اور یہ جو جہالت پن کر رہے ہیں رمضان شریف میں، جن دوستوں نے یہ جو میسج پھیلائے ہیں کہ بی فوری نے ان کو مقام دیا، تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ بی فوری سے پہلے الحمدللہ میرا پورے پاکستان میں ایک ٹائمز میں نام تھا. پورے پاکستان میں ٹاپ کا نیٹ ورک کر رہ چکا ہوں میں الحمدللہ. اس وقت میری اچیومنٹس تھی، ٹورز تھے، گاڑیاں تھیں. عامر بھائی بھی ٹائمز میں، اور اس کے بعد عامر بھائی اور میرا نام پورے پاکستان میں روشن تھا ون کوئن میں. تو ہم نے نیٹ ورک مارکیٹنگ میں لوہا منوایا تھا. اور اس ٹائم بی فوری آئی تھی، بی فوری کو کوئی جانتا نہیں تھا، کوئی پوچھتا نہیں تھا. 7% پہ کوئی راضی نہیں ہوتا تھا، کیونکہ بہت ساری کمپنیز تھیں. تو اس وقت بی فوری کو ہم نے اٹھایا، بی فوری کو پہچان ہم نے دی تھی. سیف الرحمن صاحب کو پاکستان میں کوئی نہیں جانتا تھا، ان کو ہم نے پہچان دی تھی، یہاں پہ متعارف کروایا تھا ہم نے. تو اس کو بی فوری کو ہم نے پہچان دی تھی، ہمیں بی فوری نے کچھ کوئی پہچان نہیں دی. اس سے پہلے ہمارے پاس گاڑیاں تھیں، اس سے پہلے ہمارا نیٹ ورک تھا. یہ سارا نیٹ ورک ہم لے کر آئے. اب اس کے بعد آتے ہیں کہ ہم غداری کیا کرتے ہیں. اب نمبر 1 یہ بات کہ آپ جو کام کرتے ہیں پہلے وہ چھوڑ کے آپ آگے بی فوری میں، تو کیا آپ پہلے کام سے غداری کر کے آگے ہو؟ تو آپ سب کے سب غدار ہو کہ آپ نے دوسرے کاموں کے ساتھ غداری کی ہے بی فوری میں آ کر. تو آپ یہ غداری چھوڑ دو، بی فوری چھوڑ دو، جا کے پہلا والا کام کر دو. بھائی یہ نیٹ ورک مارکیٹنگ ہے، ہر کسی کا رائٹ ہوتا ہے. آپ ایک نہیں 10 بزنس کر سکتے ہیں. تھوڑا عقل سے کام لیں. یہ جذباتی تقریر نہ جاڑائیں کہ آپ کی مطلب اپنے آپ کو اونچا دکھانے کے لیے کسی کو نیچا نہ کریں. نیٹ ورک مارکیٹنگ ہے، 100 کمپنی آتی ہیں، 100 جاتی ہیں. آپ ایک نہیں 10 بزنس کر سکتے ہیں. یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ نے ایک سوسائٹی میں پلاٹ لیا تو آپ دوسری میں نہیں لے سکتے. آپ 10 جگہ انویسٹ کر سکتے ہو. میں مزید اس پہ ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہوں گا. اس کے بعد ٹیم ہائی جیکنگ، میری ٹیم یہ لے گیا، میری ٹیم وہ لے گیا، یا بی فوری سے یہ ٹیم لے کر گئے ہیں. تو سب سے پہلے یہ بتا دوں کہ ہماری ٹیم سب سے پہلے ٹاپ کلاس کی پورے پاکستان میں بڑے سے بڑی ٹیم ٹائنس سے تھی. ٹائنس والی ٹیم کو ہم لے کر آئے ون کوئن میں. ان کی ٹیم کو لے کر آئے ہم بی فوری میں، اور بی فوری سے ہی ہم اپنی ٹیموں کو باقی کے نیٹ ورک مارکیٹنگ میں جوائن کروایا ہے اور کرواتے رہیں گے. کیونکہ ہر انسان بہتری کی طرف جاتا ہے. جب کوئی بہتر کمپنی آتی ہے وہ بہتر کی طرف جاتا ہے. جب انسان کسی جاب پہ کام کر رہا ہوتا ہے، وہ ایس او ہوتا ہے، سیلز آفیسر ہوتا ہے، تو وہ چاہتا ہے میں مینیجر بنوں، پھر اس کے اوپر بنوں. تو ہر کوئی ترقی چاہتا ہے. اس طرح ہر کوئی بہتر سے بہتر کمپنی چاہتا ہے. تو اس پہ بھی آپ کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے. ٹیم آپ کی، اگر آپ کا اخلاق اچھا ہے، آپ کا کردار اچھا ہے، آپ کی ٹیم کے ساتھ مینجمنٹ اچھی ہے، تو آپ اپنی ٹیم کو سنبھالو. کیوں جا رہے ہیں وہ دوسری کمپنی میں؟ آپ ان کو سنبھالو نا. ہمارے پیچھے وہ لوگ کیوں آ رہے ہیں؟ کیونکہ آپ کا ضرور کوئی نہ کوئی رویہ ہوگا. تو آپ اپنی ٹیم کو سنبھال سکتے ہیں. اگر آپ کا اتنا ہی اخلاق اچھا ہے، اگر آپ کی ٹیم کے ساتھ اتنی ہی کمٹمنٹ ہے، تو آپ دوسری کمپنی سے ٹیم کو لے کر آ جائیں بی فوری میں. وہ کیوں جا رہے ہیں دوسری کمپنیز میں؟ تو یہ گلا کبھی بھی نہ کریں. آپ کو بھی بی فوری کسی نے انٹروڈیوس کروایا تھا. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ لوگوں کو، مجھے نہیں پتہ کہ کیوں اعتراض ہے، سمجھ نہیں آتا. شاید آپ کی دم ہلائی جا رہی ہے، یا آپ کے گلے میں کسی نے پٹا ڈالا ہوا ہے. وہ جو آپ کو انسٹرکشنز دیتے ہیں، آپ وہی اسکرپٹ پڑھ کے سنائے جاتے ہیں. سی ای او 3 دن سے بھی کہہ رہا ہے، پچھلے
4 साल से भी कह रहा है। और 3 दिन पहले वो कोई ख्वाजा को भी सीईओ साहब ने जवाब दिया था कि B4U में आने से किसी को कोई नहीं रोक सकता और जाने से किसी को कोई नहीं रोक सकता। जब सीईओ को कोई एतराज़ नहीं है तो आपको क्यों है? और दूसरी बात कि हर नेटवर्कर अपनी मर्ज़ी का मालिक है, हर इन्वेस्टर अपनी मर्ज़ी का मालिक है। B4U ने ऑप्शन दिया हुआ है कि आप सोल्ड करके लगा सकते हो। ये तो एक ऑथेंटिकेशन बात है कि ये तो गारंटी वाली बात होगी कि भाई B4U पैसे भी वापस करती है। ये तो अच्छी बात होगी, ये तो पॉजिटिव है। आपने उसको तो बेड़ा गर्क कर दिया है B4U का 4 दिन से। और दूसरा इस भाई ने जो कहा इज़्ज़त ये वो, अब इज़्ज़त तो उसने अपनी दिखा दी कि उसकी क्या इज़्ज़त है और क्या उसने अल्फाज बोले हैं। B4U की वजह से नहीं बने हम, और सोल्ड करके जो लोग जा रहे हैं वो उनका नसीब है, जिनका जहाँ पे नसीब है वो वहाँ खा सकता है। तो अब रही बात गद्दारी की, तो गद्दारी भी आप अपने हिसाब से देखें कि आपने किस किस सिस्टम के साथ गद्दारी करके B4U में आप आए हैं। अब आप वो गद्दारी पहले छोड़ें, फिर दूसरों को बताएं। और दूसरी बात कि यहाँ पे ये कॉन्सेप्ट ही फैलाया जा रहा है कि आप एक कंपनी कर सकते हैं, दूसरी नहीं कर सकते। भाई ये इस्लाम नहीं है कि आप इस्लाम में आने के बाद दूसरा कोई मज़हब इख्तियार नहीं कर सकते। ये कंपनी है, ये बिज़नेस है। आप अपने घर के बाहर 10 दुकानें खोल सकते हो। ये नहीं है कि आपने किराना की दुकान खोल दी तो आप इलेक्ट्रिशियन की दुकान नहीं खोल सकते। ये आप आज़ाद हो, आप क्या पैसा है आप 10 जगह लगा सकते हो। आप नेटवर्कर हो, जहाँ पे आपका नेटवर्क मार्केटिंग में हर बंदा हर टाइप का मिलता है। हमारा बंदा कोई B4U में फ़िट हो रहा है, कोई स्टॉक में फ़िट हो रहा है, कोई OneCoin में फ़िट हो रहा है, कोई कहाँ पे फ़िट हो रहा है। जो जहाँ पे फ़िट हो रहा है हम वहीं काम कर रहे हैं। आज भी मेरी B4U की आप हर आए दिन देखोगे मेरा अट्रैक्टिव फंड बढ़ता है। मैं B4U की टीम को सपोर्ट करता हूँ। मेरी टीम में से कोई बंदा कह दे कि मैंने टीम को सपोर्ट आज नहीं किया पिछले 1 साल से, तो मुझे बताएं। तो ये जहालत वाली बातें छोड़ दें। और दूसरा कुछ बंदे, मैं नाम नहीं लेना चाहता, जिनको 2-4 रुपए दिए कर दुम उनकी हिलाई जा रही है और उनसे बकवास करवाया जा रहा है, और वो इतना ज़लील हुए हैं मार्केट में, इतना ज़लील हुए हैं, इतना ज़लील। भाई एक जंग लड़नी है। जंग लड़ने के बदले में अकाउंट मिलेगा। एक नई कंपनी आई है, उसको घेरे में लेना है। तो अब आपकी ज़रूरत पड़ेगी, बोलो साथ चलना है? आपको ग्रुप बनाना पड़ेगा, उसका नाम रखना पड़ेगा, उसके लिंक फेंकने पड़ेंगे, क्योंकि हमें तो सब जानते हैं। अब हम नया चेहरा लाना चाह रहे हैं ताकि बोलो ये कौन आ गया। तो ज़ाहिर है फिर वो आपको मैं बताता जाऊंगा कंपनी को कैसे ब्लैकमेल करना है। तो इस काम के लिए राज़ी हो तो बताओ, वरना मैं किसी और से बात करूं। अस्सलाम वालेकुम। भाई अब जो ग्रुपों में हालात पैदा हो गए हैं, उन हालात को देखते हुए मैं तो मशवरा दूंगा आमिर मुगल साहब से कि वो खुद जो है वो जो एशियन मैनेजर का ओहदा है उससे खुद इस्तीफ़ा दे दे। बेहतर यही है, इससे पहले कि आवाम इनसे इस्तीफ़ा ले, वो एक फिर इनके लिए बेइज्जती वाली बात होगी। तो जो इस टाइम पे आवाम में एक किस्म की जो लहर दौड़ रही है नफ़रत की, तो उससे बचने के लिए आमिर साहब को चाहिए कि वो खुद ही जो है वो इस्तीफ़ा दे दें। और ये उनके लिए बेहतरी है कि वो घर चले जाएं, अपनी कंपनी 5 स्टार संभालें, ये बेहतरी है। नहीं तो फिर आवाम जो फिर उनसे इस्तीफ़ा लेगी तो वो फिर ज़ाहिर है कि बेइज्जती वाली बात है। फिर कोई चीज़ छीनना और कोई चीज़ खुद देना, उसमें बड़ा फ़र्क होता है। तो ये मैं तो उनको अपनी मशवरा दूंगा कि अब बेहतर यही है कि आप इस्तीफ़ा दें और घर चले जाएं।